السلام علیکم. باغی جماعت ثانی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دنیا سے پردہ فرمانے کی تاریخ ہے. مسجد نبوی میں نورانی محفل سجی ہوئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وعظ فرما رہے ہیں. صحابہ اتنی بڑی تعداد میں موجود ہے کہ اب اگر کوئی آئے تو بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ کسی وجہ سے تاخیر سے اس نورانی محفل میں پہنچے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے لیے جگہ بنا دی اور حضرت علی کرم اللہ وجہ کو اپنے قریب آنے کا اشارہ کیا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کے ارشاد فرمایا, فضیلت والے ہی فضیلت والوں کو پہچانتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, دنیا میں جن جن لوگوں نے مجھ پر احسان کیے ان سب کے احسانات کا بدلہ میں نے اسی دنیا میں چکا دیا, لیکن ایک ابو بکر ایسے ہیں کہ ان کے احسانات کا بدلہ اللہ تعالیٰ حشر کے دن چکائے گا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, کاش عمر عمر نہ ہوتا, ابو بکر کے سینے کا بال ہوتا, رضی اللہ تعالیٰ عنہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میرے صحابہ ستاروں کی طرح ہیں, تم جن سے چاہو روشنی حاصل کرو. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, میرے اہل بیت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہیں, جو اس میں سوار ہوا وہ بچا, جو ان سے دور رہا وہ ڈوبا. 0402 35 35 1 2 3. السلام علیکم.